बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा हो। तीन बड़ी ज़बरदस्त खबरें, जिसमें एक तो इतनी शानदार खबर है कि इस कमज़ोर तरीन हुकूमत की बका की ज़ामिन है ये खबर। और ये खबर अचानक से एकदम सामने आई है और बिल्कुल कहीं ड्राफ्ट बेसिकली कहीं तैयार हो रहा था। और ये बहुत बड़ी खबर इस वक्त आई जब वफाकी काबीना का एक इजलास हुआ, फिर नून लीग की पार्लिमानी कमेटी का इजलास हुआ। पहले आपस में इन्होंने अच्छे से इस तमाम चीज़ों की नोक पलक को अच्छे से देखा। और अब खबर ये है, और मुनीफ फारूक साहब, आपको पता है किन हलकों के रिप्रेजेंट करते हैं, उन्होंने इसको बकायदा ट्वीट किया। इसके अलावा बहुत से, जिसे कहते हैं ना, जो बीट रिपोर्टर्स हैं, उन्होंने भी इस खबर को कंफर्म किया जी, कि बताया जा रहा है कि हुकूमत आज की तारीख में, यानी आज की कौमी असम्बली के इजलास में या कल के कौमी असम्बली के इजलास में आर्मी एक्ट तरमीमी बिल पेश करने का इरादा रखती है। आर्मी एक्ट तरमीमी बिल बेसिकली तो ये काजी फाइजा साहब के दौर में होना था, क्योंकि काजी फाइजा साहब को भी इसमें एक्सटेंशन मिलनी थी। आपको याद होगा खबरें चल रही थी कि काजी फाइजा साहब की मुद्दत मुलाजमत में तोसी है, और उसके बाद फिर तमाम सरकारी मुलाजमीन की रिटायरमेंट में तोसी हो जाएगी। शायद वो पेंशन वाले मामला को उसके अंदर डालने की कोशिश थी। नहीं सर, वो असल वो जो बिल्ली थैले से बाहर आ रही है। तो आर्मी एक्ट तरमीमी बिल के, जरा आपको मैं कुछ सुनहरी दो तीन चीजें बताऊं तो आपको अंदाजा आ जाए हो जाएगा कि हुकूमत क्या चाहती है। इस एक्ट के तहत तमाम सर्विसेज चीफ की मुद्दत मुलाजमत 3 साल से बढ़ाकर 5 साल करने की सिफारिश कर दी गई है। यानी पहले तो ये था ना कि सिर्फ आर्मी चीफ की एक्सटेंशन हो जाती थी। उन्होंने कहा नहीं, तमाम, यानी एयर चीफ, आर्मी चीफ, नेवल चीफ, जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी, इन तमाम की मुद्दत मुलाजमत जो है ना, वो 3 साल से बढ़ाकर 5 साल की सिफारिश की गई है। वो सिफारिश की है, होने जाना है ऐसे, इसमें सी कौन सी बात है। सादा अक्सरियत, और ये कोई इतना मुश्किल काम तो आजकल तो वैसे भी नहीं है। डिग्गी खुल जाए तब भी, डिग्गी ना खुले तब भी। ठीक है जी। पहले ये काजी फाइजल साहब के साथ होना था और उनकी मौजूदगी में होना था। काजी फाइजल साहब को एक्सटेंशन के जुमरे में आ जाना था, या नहीं आना था तो फिर मुद्दत मुलाजमत में तोसी के जुमरे थे कि पूरी तब्दीली की तब्दीली कर दी जाए। मगर वो बात कहीं बैठी नहीं, क्योंकि दूसरी अहम चीज़ें बीच में आ गई। मौलाना फजल रहमान साहब ने बहुत बड़ा अहम किरदार इसके अंदर अदा कर दिया। ये तमाम चीज़ें थीं इसके अंदर। अच्छा जी, अब आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत बढ़ाने का इनका प्लान, और वो है भी, क्योंकि अब ये डायरेक्ट एक्सटेंशन दे नहीं सकते। चीज़ें बहुत ज़्यादा अनफोल्ड हो जाएंगी अगर ऐसा हुआ तो अब क्या करें, तो मुद्दत मुलाजमत में ही तोसी कर दी जाए। इसके तहत जी, एक्सटेंशन से हट के अब आर्मी चीफ जो है ना, इस हुकूमत के साथ रहेंगे। यानी मुद्दत मुलाजमत में तोसी हो गई वंस फॉर ऑल, अब 3 साल के बजाय 5 हो रहा है, तो इस हुकूमत के साथ जनरल आसिम मुनीर साहब साथ ही रहेंगे। ठीक है जी, ना सिर्फ साथ रहेंगे, बल्कि मैं कह रहा हूँ कि मुझे लग जाएंगी ना सर, एक्सटेंशन भी नहीं हुई डायरेक्ट ही सबके लिए। जी सर, मेरे लिए थोड़ी एक्सटेंशन थी, सिर्फ आर्मी चीफ के लिए थोड़ी हमने एक्सटेंशन की, हमने तो पूरे के पूरे इदारे के लिए कर दी। ज्वाइंट चीफ, एयर चीफ, नेवल चीफ, सबके लिए की। और सुने, वैसे भी मैं आपको बता दूं, इस हुकूमत की नज़र में अगर नए आर्मी चीफ आ गए, बेसिकली उन्हें अगले साल नवंबर में रिटायर होना है, अगर नए आर्मी चीफ आ गए ना, तो पॉलिसी में कोई भी शख्स आके, कोई भी नया आर्मी चीफ आके शिफ्ट के अंदर चेंज लेके आ सकता है, पॉलिसी शिफ्ट में चेंज आ सकता है। और वो किसी को नहीं मालूम जो नया आर्मी चीफ होगा वो कौन सी पॉलिसी अडॉप्ट करेगा। जो इस वक्त है वो, मैं स्पेशली जरा मैं मुल्क की मौजूदा का सियासी सूरत हाल के हवाले से बोलूँ, वो या इससे बिल्कुल मुख्तलिफ हो जाए, क्योंकि टेबल टर्न्स इनकी भी तो हुई ना, तो टेबल टर्न्स होने में कोई इतनी बड़ा मसला है भी नहीं। तो बिल्कुल ये एक असाब शिकन मामला था गवर्नमेंट के लिए। और आपको पता है इस वक्त बल्कि तारीख की कमज़ोर तरीन हुकूमत है ये, और ये रिस्क ले नहीं सकती, और वरना तो इनकी लुटिया डूब जाएगी। और यही नहीं, ये आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब के अलावा किसी और को इस वक्त अपने साथ देख भी नहीं सकते, रख भी नहीं सकते। और इनकी जॉब में तोसी या इनकी मुद्दत मुलाजमत में तोसी ही इनकी कमज़ोर तरीन हुकूमत की ज़मानत है। ये इस जहनीत के साथ आर्मी एक्ट में तब्दीली करना चाह रहे हैं कि भाई यही बचाएंगे। ये चीज़ है जी। इसके अलावा इसी बिल के अंदर सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस की तादाद है, उसको बढ़ा के 33 तक की जा सकती है। एक साथ ही 33 नहीं करेंगे 17 से, लेकिन वक्त ज़रूरत कभी ज़रूरत हुई, ज़्यादा केसेस हो गए तो 33 तक उसको सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद को एक्सटेंड कर दिया जाए। ठीक है, ये भी है। और इसके अलावा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो जजेस की तादाद है, उसको भी 12 तक बढ़ाया जा सकता है। ये भी इसी तरमीमी बिल का हिस्सा है। अब देखें, ये बिल आज की तारीख में सामने आता है, कल की तारीख में सामने आ रहा है। तो बेसिकली ये चीज़ें, हुकूमत आर्मी चीफ की तोसी को
اپنے حق میں یہ اپنی حکومت کی طول العمری کے زمرے کے اندر وہ سمجھ رہی ہے، اور ٹو سم ایکسٹینٹ ظاہر بات ہے پاور کوریڈورز میں یہ بات نہ سمجھنا بھی حکومت کے لیے بے وقوفی ہوگی، اس کو بڑے اچھے سے معلوم ہے۔ تو یہ چیز ہے، اس لیے یہ جو ایکٹ تھا نا، یہ جو جمعے کو آنا تھا نا، تو یہ بات اب پیر اور منگل تک چلی گئی ہے کہ ڈرافٹ کہیں تیار ہو رہا تھا۔ اچھا جی، ادھر ججز بڑھانے والے معاملے میں پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے ابھی تک جس بندے نے سب سے پہلے رد عمل دیا صاحبزادہ حامد رضا صاحب ہیں، اور ان کی طرف سے رد عمل ہے، وہ کہتے ہیں کہ ججز کی تعداد بڑھانے یا قانون ساز بڑھانے کی ہم مخالفت کریں گے، یا اس قسم کی قانون سازی کی ہم مکمل طور پر مخالفت کریں گے۔ حکومت عدلیہ کو اپنا تابع کرنا چاہتی ہے، اور کسی قانون سازی پر ہم سمجھوتا نہیں کریں گے، نہ ہی کوئی مفاہمت کریں گے۔ قومی اسمبلی کے اجلاس میں ہم نے اپنی حکمت عملی طے کر لی ہے، جیسی بل پیش ہوگا ہم بھرپور مزاحمت بھی کریں گے اور بھرپور احتجاج بھی کریں گے۔ یہ سب ہوگا، ریکارڈ کا حصہ بھی ہوگا، لیکن بل اگر حکومت نے لانا ہے تو 26ویں آئینی ترمیم کی طرح وہ پاس بھی ہوگا، ایسا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان اس کے اوپر کیا سائن لیتے ہیں۔ بہت سی چیزیں ہمیں اس وقت بھی مزید کلیئر ہو چکی ہوں گی، چند گھنٹوں میں یہ بات میرے اور آپ کے سامنے ہوگی۔ عمران خان صاحب کی صحت کے حوالے سے خبریں تھیں، تشویش کا اظہار کیا جا رہا تھا ان کی صحت کے حوالے سے، تو آج عمران خان صاحب کے ذاتی معالج نے عمران خان صاحب سے ملاقات کی، ان کا طبی معائنہ ہوا، پورا میڈیکل بورڈ بیٹھا ہے، ڈاکٹر عاصم صاحب خود تھے، اس کے علاوہ پمز اسپتال کے 3 ڈاکٹرس نے، ٹوٹل 4 ڈاکٹرس نے کیا ہے، ان کا معائنہ 1 گھنٹہ، تمام ٹیسٹ بھی لیے گئے ہیں، اور ڈاکٹر عاصم صاحب کے مطابق عمران خان صاحب بظاہر صحت مند ہیں، اور باقی رپورٹس ان کے ٹیسٹ آنے کے بعد ہی پتہ چل سکیں گے، اور کسی اور ٹیسٹ کی ضرورت ہے تو تب بھی لیا جائے گا۔ یہ تو ادھر چیز ہو گئی ایک۔ بشرا بی بی صاحبہ آج عدالت میں دل گرفتہ ہوئی، اور 9 مہینے سے جس طریقے سے ان کو جیل کے اندر رکھا گیا، اور ایک سرٹن آپ کو پتا ہے جس طریقے سے عدالت کے سامنے انہوں نے کہہ دیا کہ میں 9 مہینے سے یہ انصاف فراہم کرنے والوں کی ناانصافی، جج صاحب آپ کی وجہ سے میں ضرور، یہ وکیل شکیل تو سارے ایسے ہی لگے، ان کی محنت کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہے۔ تو آج وہ رو پڑی تھیں صاحب عام باتوں پہ، انہوں نے کہا میں آج کے بعد آپ کی عدالت نہیں آؤں، تو ان کے اس رونے کا مذاق اڑایا عظمیٰ بخاری صاحبہ، پنجاب کی وزیر اطلاعات ہیں جی، اور انہوں نے بڑے طریقے سے مذاق اڑایا۔ وہ کہتی ہیں کہ بشرا بی بی کا روسٹرم پر آ کر رونا ایک اچھی حکمت عملی ہے، یعنی اس خاتون نے ایک خاتون کے رونے کو حکمت عملی قرار دیا۔ اچھا جی، اور انہوں نے کہا کہ ڈائریکٹ اس کو جوڑا مریم نواز صاحبہ سے، کیا ہے یار، انہوں نے کہا جی مریم نواز صاحبہ کی ہم نے آنکھیں ضرور سوجی ہوئی دیکھی ہیں، لیکن ہم نے کبھی انہیں روتے ہوئے نہیں دیکھا، وہ مریم نواز صاحبہ ایک مضبوط اعصاب کی مالک ہے۔ مطلب بشرا بی بی صاحبہ کے رونے کو انہوں نے حکمت عملی قرار دیا۔ ویسے میں ایک معلوم عظمیٰ بی بی یا موجودہ حکومت میں جو لوگ بھی ہیں، اپنی بار پھر چیخیں نہیں ماریے گا، کیونکہ میں نے اس زندگی میں کئی بار ایسے دیکھ لیے ہیں، جو آج ہنستے تھے وہ کل رو رہے ہیں، جو کل رو رہے تھے پھر وہ ہنستے ہیں، بس یہی چل رہا ہے۔ اور وہ بتانا چاہیے کہ مریم نواز صاحبہ سے سیکھنا چاہیے، اوکے چلے میں آپ کہتی تو مان لیتا ہوں، لیکن اتنا میں بتا دوں یہ مکافات عمل ہے، یہ سب چیزیں سامنے آئیں گی، اور اس وقت احساس ہوگا جب آپ اس کا شکار ہوں گے۔ یہ خوب سودا نقد ہے، ساتھ دے ساتھ ہے، بہر اس پہ تھوڑا خاموش ہی رہتے تو کیا رشتہ، کتنی کو بڑی نوکری کر لی آپ لوگوں نے۔ بہرحال میں نے کہا میں آپ کو یہ اس سے متعلق ضرور بتاؤں۔ اب آؤں سب سے اہم ترین اور بڑی خبر، ایک تو پہلی خبر تھی آرمی ایکٹ میں، دوسری خبر یہ ہے عمران خان صاحب کی بہن علیمہ خان صاحبہ کی بھی آج عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے، اور اس ملاقات کے بعد انہوں نے میڈیا سے گفتگو کی ہے۔ ان کی گفتگو کی سب سے اچھی اور خوبی والی بات یہ ہوتی ہے کہ وہ ہمیشہ حقیقت پر مبنی ہوتی ہے، وہ کسی تردد کا مظاہرہ نہیں کرتی، کسی مصلحت کا ٹچ نہیں دیتی بیچ میں، جو چیز ہے جو بات ہوئی ہے اسی پر بات کرتی ہے، یعنی حقیقت پر مبنی ہے، بڑی کلیئر گفتگو کرتی ہے۔ وہ کہتی ہے غور سے سن لیں، عمران خان صاحب کو باہر نکالنے کا ان کا کوئی ارادہ نہیں ہے، کوئی ارادہ نہیں ہے۔ جو ریومرز خبریں ہیں نا جو سارا دن چلتی رہتی ہیں، وہ کہتی ہیں کہ خوشخبری آ رہی ہے، کل نکل رہے ہیں، یہ سب بند ہو جانا چاہیے ان خبروں کو۔ عمران خان صاحب صرف ایک ہی طریقے سے باہر آئیں گے، وہ ہے پرامن احتجاج کے ذریعے، اور ہم عمران خان صاحب کو باہر نکلوائیں گے۔ رہی بات عمران خان صاحب کے اوپر ٹارچر کی، تو عمران خان صاحب کو جسمانی نہیں ذہنی ٹارچر کیا گیا ہے۔ انتظار پنچوتا جس حالت میں باہر آئے ہیں وہ ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ ہم میں سے کوئی محفوظ نہیں ہے، یہ کہا انہوں نے، اور انہوں نے کہا آپ کے ملک میں انصاف ایک مذاق بن کر رہ گیا ہے۔
کہتے عمران خان صاحب نے کہا اب انصاف کے لیے انقلاب لانا ہوگا. مطلب ہر چیز کلیئر کر کے انہوں نے بتا دی ہے کہ عمران خان صاحب کی کوئی جیسے کہتے کوئی نرم گوشہ ان کی رہائی کے حوالے سے جان بوجھ کے یہ سب چیزیں بنانے کا نہیں. صرف پرامن احتجاج ہی عمران خان صاحب کو نکال سکتا باہر، اور اس کے علاوہ کوئی نہیں. اور اس بات کا عمران خان صاحب نے خود کہا ہے کہ انصاف کے لیے انقلاب لانا ہوگا. ہر چیز انہوں نے کلیئر کر دی ہے. تو کسی کے دائیں بائیں ان ساری چیزوں کے اوپر آپ نے یقین نہیں کرنا ہے. یہ بات علیمہ خان صاحب نے کہا، اور دس از ویری مچ کلوز ٹو ریئلٹی، ویری مچ کلوز ٹو ریئلٹی. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.